Assalamu alaikum. If you like this video, please subscribe my channel and press the bell icon. Jazakallah. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کے ایک ایک فرد کو اللہ کی دی ہوئی ترتیب پر قیامت تک کی عمر کا اثر کیا ہے اور جو تعلیم باقی ہے جنہوں نے ایمان باقی رہے ایمان کے راستے پر عمر قائم رہے اسلام کے مطابق دنیا میں زندگی گزارتی رہے میرے بزرگوں اللہ کی طرف سے اس امت کو اپنے نبی کے ذریعے وصول دیے گئے اگر اور لیبر کی طرح کی یہ عمر ان حصولوں پر قائم رہے تو ہر زمانے میں اپنی نیند پر پائے رہے گی اور ہر زمانے میں ایک آدمی دوسروں کے لیے ہدایت کا ذریعہ بنتا رہے گا اور رہبری ملتی رہے گی آدمی اپنے دین پر قائم رہے گا. سب سے پہلا عمل دعوت کا عمل آپ نے ایک ایک فرد کو جاری بنایا اور اپنے ماحول میں ایک فرد کو جاری بنایا اور یہ ایمان جب دل میں اترا ہے تو سیرت یہ بتلاتی ہے کہ ایک ہی ایمان والا جاری بن کر خود بخود اپنے قوم میں اپنے علاقے میں خود بخود جاری بن کر چلا ہے. جب ایمان اندر میں اترتا ہے تو ابھی دل میں بیٹھ جاتی ہے